তো ভালো চান্দা, তাকে ওরা খায় মাংদা بزرگو گراؤ عزیزو السلام علیکم اسا ممنون ہے صدق نے الفاظ کہنی جگہ تسے ہونے محبت دیتن جو عزت دیتی ہے اللہ تعالیٰ کو عزت دے وے اللہ تعالیٰ عزت اضافہ فرماوے پانچ سال پہلے چار پانچ سال پہلے جلے اسمبلی تو سب ڈسکوالیفائی کر دیتا گیا ان دے بعد لا مالا مسئلے مسائل علاقے پیدا تھے تحصیل پوری پیدا تھے سولا سارے مخالفین بڑے ہیں خوفناک شکل کٹ کے آ گئے بی بی مر گئے بابا مر گئے آدھے ہوں کتنا ہی کیونکہ اور یہ گفتگو کرنے وجہ میں ایم این اے تو بڑھ گیا میں کو فلانے کا صبح ووٹ دینے ہو ٹھیک نہ تو ووٹ اپنے رکھو میں ایم این اے بڑھ گیا تو گراویں پوچھے پیچھے سارے کیوں آئے بیٹھے میں ہی تو آسے آیا بیٹھا کہ تو سکل نہ رہے اے فرعونیت ہے اے تکبر ہے اے فرعونیت اے تکبر ہے کچھ حالا تھی قید مولا نے میں کو تاؤں بحال کیتے انہا تکبر رہا ہوا تھا چراغ صاحب شکست فتح من جانب اللہ جناب کنے ووٹر دی عزت کرن سکھوے سا انشاءاللہ تعالی تو کو میں در در کے ٹروے سا میں تاکہ مرتا خواجہ صاحب کو ہر محلے بھی پرگام دو تاکہ اے دیکھے صحیح نے گلی میں ٹورے صحیح 13 سال اقدار رہ گئے کتنی ہکسی لائیے اللہ صاحب کو موقع دیتا انشاءاللہ تعالی اللہ صاحب کو موقع دیتا اساں این شہر دی شکل اساں حیات تبدیل کر دسو انشاءاللہ جیویں کوٹ کساں یہ اساں تبدیل کیتی ہے انشاءاللہ تعالی اللہ دے حکم نال انشاءاللہ تعالی انشاءاللہ تعالی اگر اساں ایم این اے بڑھ گئے تا اپنے حقوق گنن جان دے اور گن کے دکھے سو تا کو آج تک کوئی ایم این اے کوئی میگا پروجیکٹ نہیں گنایا کوئی سات اٹھ ایم این اے صاحبان گزر گئے ہوسن لیکن کوئی ایم این اے صاحب کوئی میگا پروجیکٹ وفاق کرنے نہیں کی گنایا اللہ صاحب کو موقع دیتا وفاق کرنے میگا پروجیکٹ گن کے آسوں کیسی لباس ہے بہرحال سادی استدعا ہے جتنا سا کو حق سو جتنا میں کو حاضر چھنے اسا ایک ایک ووٹ دکھا کر میں برا دے کر میں ویسا کیونکہ میں کو ووٹن کی ضرورت ہے او کو ووٹن کی کو ضرورت کہنی او ودرا میں لیکن سا کو ضرورت ہے میں ایک ایک درد دے اوپر برا کر میں حاضر کیتا استدعا کرے سا کہ اج موقع آیا پے انہیں ظالم نہ جڑے نا انہاں تکبر ضرور انہاں توڑو بہرحال جویں محبت سا کو برا دینے پین جویں دوائیں دینے پین اتھو لگ دے کیونکہ جویں موٹر پیٹرول تے چل دیئے میں ہوں دوائیں تے چل دا ہوتا بیا میرے گھنے کسے نہیں رہ دیئے یہ اپیل کرے سا کہ میں کو پنجویں تک ایک ووٹ نہیں اپنے دوائیں بھی چاہیے یاد رکھے سا مہربانی بلوچا اگر میں موقع ملیا کامیاب کی گیا تو انہیں محبت جواب میں سود نہ لے سا انشاءاللہ کرا مہربانی